الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مزغة فخلقنا المزغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. سورة مومنین جس کی ابتدائی 11 آیتیں گزری، مومن اور ایمان کے صحیح تقاضے، ایمان کے ساتھ صحیح رابطہ قائم رکھنے والے، ایمان میں مضبوطی کے ساتھ قائم رہنے والے کے عادات، اطوار، صفات، اخلاق کیسے ہونے چاہیے، کیسے رہتے ہیں، ان میں تین قسم کی چیزیں ذکر کی گئیں. مومن کا تعلق اپنے رب سے، اس سلسلے میں اس کو کیسے کس طریقے سے جڑے رہنا ہے اور جڑے رہتا ہے. حقوق اللہ، مومن کا تعلق صرف اس کی اپنی ذات سے اللہ کا حکم کیسے جڑا ہوا ہے، یعنی عبادات ایک وہ بھی ہے. مومن کا تعلق حقوق العباد سے، جو اللہ کے حکم بتائے ہوئے طریقے پر دنیا میں اور دنیا کی ہر چیز سے جوڑ، خاص طور پر اللہ کی مخلوق اور تمام مخلوقات کے ساتھ. وہ صفات کی تفصیل پیش کرنے کے بعد ان صفات کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کے لیے اللہ کی طرف سے جو عطا کیا جانے والا ہے آخرت میں انعام، وہ جنت فردوس ہوں گا، اللہ تعالیٰ اس کا وارث مالک ہمیشہ کے لیے بنا دیں گے. اللہ کی شناخت پہچان اللہ کی قدرت سے. آج کی عنایتوں میں ساری مخلوقات کو وجود میں لانا اللہ کی قدرت ہے، اللہ کا منشا ہے. تمام مخلوقات میں انسان کے لیے خاص طور پر اہتمام کرنا، اس تخلیق کے بعد تمام مخلوقات کے وجود کو اللہ نے ختم کر دیا، یعنی روک دیا، اور سارے مخلوقات میں وجود میں لانے کے بعد انسان کو لا کر مخلوق کے ہر چیز کے ساتھ جوڑ دیا، اس کے فوائد کے ساتھ جوڑ دیا. حکم ہوا کہ اللہ کی قدرت اس کے نمونوں کو اس میں دیکھو، پہچانو. یہ ذمہ داری انسان کو دی اللہ تعالیٰ نے، دیگر مخلوقات کو نہیں دیا. تو آج کی عنایتوں میں ذکر ہے کہ انسان کی خلقت میں بھی ذرا غور کرو، یوں ہی روٹنگ والا کام نہ سمجھو. قدرت نے تمہارے لیے کیسے کیسے کیا، انسان کے وجود کی تفصیل بیان کی گئی ہے. قرآن میں کئی مرحلوں میں کئی جگہ اس کی تفصیلات ہیں. یہاں پر یہ ہے کہ ہم نے انسان کو، یعنی اصل انسان کو، انسانوں کی اصل کو، سب سے پہلے انسان کو، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم نے پیدا کیا ہے، وجود بخشا ہے. سلالۃ من طین سے، مٹی، کیچڑ، کیچڑ کے خلاصے سے، مٹی کی قسم والی چیز سے. یہ سلالہ کی بڑی تفصیل ہے. ساری زمین، ہر زمین کی خاصیت بھی الگ الگ ہے، سخت، نرم، پتریلی، اور اس کے اندر الگ الگ خاصیتیں. تمام زمین کی جو اصل ہے، جس کو اردو میں خلاصہ کہتے ہیں، ہندی میں ست، جیسے ستیہ پودینہ،
सत्य फुला, उसकी असल जान और कैफियत को एक छोटे इसमें ला लेते हैं। मुख्तलिफ मिट्टी के रंग, लाल, काली, सफेद, नरम, सख्त, पथरीली वाली, दलदल वाली, फिर उसके अंदर कैफियत, खसूसियत। एक पत्थर है, पत्थर के अंदर भी एक जान है, खसूसी है। आयुर्वेद दवाएं की अक्सर यही चीज रहती है, बस एक पूरे पत्थर क्या है, एक जान रूह को निकाल लिया जाता है, जिसको सत कहते हैं और जिसको उर्दू में और खुशता, जो इतनी सी मकदार के इस्तेमाल पर भारी भरकम चीज का इस्तेमाल जैसा होता है। तो इस जमीन की असल खसूसियात वाली करकर, कीचड़ की शक्ल ये करकर, असल इंसान के पुतला साजी की गई, या खलकना बमाने सवरना है, उसको लेकर हमने इंसानी ढांचे को बनाया, हज़रत आदम को। वो असल ढांचे में सारी की सारी चीज़ें, उस ढांचे से फिर उसके बाद इसकी इंसान की नस्ल को हमने पहले बशर हज़रत आदम से लेकर सारे इंसानों के आने वाली नस्लों का एक निज़ाम बना कर रख दिया। बस वही वजह है इंसानों की फितरत अलग अलग, तबीयत अलग अलग, मिजाज अलग अलग, रंग रूप अलग अलग, वो मिट्टी की तासीर है। इंतहाई उमदा किस्म की मिट्टी का हिस्सा जिसके हिस्से में आ रहा है, वो बड़ा इंतहाई उमदा किस्म का इंसान है। ये मजमून वो है, एक नहीं सैकड़ों सफात पर इसकी तफसील है। यह इंतहाई इख्तिसार के साथ कि हमने इंसानों की इस तरह कर, ए इंसान तेरे वजूद को हमने ऐसा रखा, फिर इंसानों की नस्ल वाले मामले को हमने जो खराज दे दिया, हजरत आदम से हजरत हव्वा के वजूद में लाकर, फिर दोनों के मिलाप के जरिए से फिर इंसान के वजूद को, अब वो मिट्टी वाला मादा तो हट गया, दिखने में हट गया, मानवीय एतबार से है। आज भी जो इंसान खाता है मिट्टी खाता है, चाहे तरकारी की शक्ल में हो, अनाज की शक्ल में हो, हर एतबार से मिट्टी खा रहा है, मिट्टी हजम कर रहा है, उसी मिट्टी से एक मादा बनता है। और वो ये सुलाला है इंसान के पूरे मिजाज का माहज़ल खुलासा, रूहानी सारी असल कैफियत वाली चीज़ है। और जिसको कहते हैं उसको नाम दे दिया गया नुतफा को, फिर हमने इसके चलने वाले नसर वाले सिलसिले को एक नुतफा बना दिया, उस नुतफे को हमने एक महफूज मकाम पर उसकी हिफाजत गाह बना डाली। औरत का रहम, बच्चेदानी, फिर इस नुतफे को हमने बाद में एक आलाखा का की शक्ल दी, यानी तदरीजी तौर पर अमल को जारी कर दिया। उसकी वजाहत तफसील मजहब के एतबार से भी वही, साइंस तिब्बी मेडिकली एतबार से भी वही। पूरे मुकम्मल 40 दिन तक वो नुतफा व शक्ल नुतफा ही रहता है। रहमे मादर में जिसकी शक्ल सफ़ेद होती है, फिर उसके बाद अल्लाह ताला उसको एक अलखा
منجمد خون خون کے ایک ڈلے کی جیسی کیفیت میں تبدیل کر دیتے ہیں، جو رنگت میں سرخ جا کر، جو سفید جا کر سرخ رنگ کا ہو جاتا ہے۔ پھر مکمل 40 دن اس حالت میں، اس طرح 80 دن گزر جانے کے بعد، پھر اس کو علاقہ خون کے ڈلے کے بعد اس کو مضغہ کی شکل دیتے ہیں، ایک گوشت کا ایک لوتڑے کے جیسا، ایک چھوٹی بوٹی کے جیسی ایک شکل بن جاتی ہے۔ اس کو مضغہ کا لفظ ہے، مضغہ کے عربی معنی میں تھے، اگر اس کو چابایا جائے تو منہ میں چابنے کے لائق جیسا گوشت کا ٹکڑا ہو جاتا ہے، اور کوئی شکل وکل بھی نہیں بنتی۔ پھر اس طرح وہ 40، تو اس طرح 120 دن۔ اس کے بعد قدرت اس میں روح ڈالتی ہے۔ روح کے ڈالنے سے پہلے تفصیل بتا دی گئی ہے، 20 جگہ تفصیلات ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کا انتظام سب سے پہلے اس کی تقدیر لکھ دیتے ہیں، اس کے رزق کا تعین سب سے پہلے کر دیا جاتا ہے، پھر اس کی زندگی سعادت مند ہے یا شقاوت والی ہے۔ تیسرے مرحلے میں اس کو اس دنیا کے اندر زندگی، اس زمانے کا کتنا حصہ اس کے لیے متعین کرنا ہے۔ پھر روح کے بعد حرکت، ماں اپنے پیٹ میں محسوس کرتی ہے، اب وہ آسا سب کے سامنے نمایاں ہونے لگتے ہیں۔ پھر اس کے بعد وہ تیسرے ہی مرحلے میں جب روح ڈالتے ہیں، تو اسی وقت اس سے پہلے جو 80 دن کے بعد والی چیز میں ڈھانچہ بن، ڈھانچے کی شکل دے دی جاتی ہے، اسی کی وضاحت آتی ہے کہ اس مضغے کو ہم لے کر عظاماً اس کو ہڈیاں جوڑ دی گئیں، پھر ان ہڈیوں کے اوپر ہم نے گوشت چڑھا دیا۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو تو مٹی کی شکل کا وہ ایک لمبا مرحلہ طویل تفصیل کے ساتھ بنوا کر پھر روح ڈالے، بس کم و بیش وہی نظام، طریقہ انتظام اس طریقے سے ہر ایک کے وجود کے طریقے کو ہم نے کر رکھا۔ پھر اس کے بعد جب چاہا اللہ تعالیٰ انشانا خلقنا آخر، پھر اس کے بعد مکمل شکل کے ساتھ اس کو جو نہیں تھا، عدم میں تھا، اور وجود بخشتے ہوئے دنیا میں اس کو لا لیا۔ یہ صرف ترجمہ ہوا، ترجمے سے پہلے بابا غور و فکر اس نظام پر، اپنے علم کو، عقل کو، معلومات کو، اس طریقے کو یا اس طریقے کے جاننے والوں سے دریافت کرو، جانو، غور و فکر کرو، دل کی آنکھ سے کام لو، دل اور عقل کے اوپر یہ کرو، تو اس کے سوا کوئی شکل تمہاری زبان سے نہیں نکلے گی۔ فتبارک اللہ احسن الخالقین، کیا کہنے اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکت، کمال قدرت، سارے مخلوقات میں سب سے بہترین نقشہ، وجود، شکل و صورت انسان کو دے دیا۔ یہ آیت شریفہ تلاوت ہوئی، نازل ہوئی، سن رہے تھے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہر بات آپ کو تربیت فرمایا تھا اللہ تعالیٰ نے، لا تحرک بھی لسانک لتعجل، جلد بازی میں تیزی کے ساتھ کوئی چیز بیان نہیں کرنا، ولا تعجل بالقرآن، بار بار بتائی جانے والی چیز نہیں تھی، ضرورت پر رک رک کے ہر لفظ کو الگ الگ کر کے، ضرورت پر 3-3 مرتبہ یاد آ کر کر پیام خداوندی کو بندوں تک پہنچا دینا۔ تو ظاہر ہے اس طریقے سے سمجھایا بھی، بتایا بھی، جب انشانہ و خلقنا آخر تک پہنچتے ہی
بے اختیار عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زبان مبارک سے یہ بھی نکلا، تبارک اللہ احسن الخالقین، نازل ہو چکا تھا، ابھی ارشاد رسول سننا باقی تھا کہ فوراً یہ تعریفی کلمات رب العزت کے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کلام زبان مبارک سے بھی نکلے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بالکل ایسا ہی نازل ہوا ہے، اس کے بعد تبارک اللہ احسن الخالقین، عمر فاروق جھوم اٹھے، رب العزت کے کلام کے موافقت میں میرا ذہن بھی کام کر گیا قدر و منزلت کرتے ہوئے. اس کے برخلاف ایک اور تھے، عبداللہ بن سرح، عبداللہ بن ابی سرح، کاتب وحی، کوئی ایسے 40 افراد تھے صحابہ میں، وہی آتے لکھا دیتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اس شخص کو جب لکھا رہے تھے رک رک کے، وہ لکھتے چل رہا تھا، لکھتے چل رہا تھا، لکھتے چل رہا تھا، خلقن آخرہ میں رکنے کے بعد اس کے بھی زبان سے بے اختیار نکل پڑا وہ تبارک اللہ احسن الخالقین. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکھ یہی ہے، ایسا ہی نازل ہوا ہے. یہ کہتے ہی اس کے دل کے اندر ایمان کی روشنی وہ کمال کی نہیں تھی، فوراً اس کے دل میں خیال آیا، ارے یہ تو میرے دماغ میں بھی آ گیا، اس کا مطلب ہے کہ ہم جیسے دماغ سے بھی اس جیسے کلمات نکل سکتے ہیں. تعریف میں نہیں تھا، اس کی تنقیدی والا پہلو تھا اس کا. جب دل میں اس کے شکوک و شبہات ہو گئے، پھر وہ اسلام سے مرتد ہو گیا، مدینہ چھوڑ کر جان بچانے کے لیے مکہ چلا گیا. مکہ فتح ہوتے اس وقت پر پھر اسلام میں داخل ہوا، معافی کے لیے معافی نہیں ملی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بار بار سفارش پر، جبکہ حکم اور اشارہ یہی تھا کہ اس کو قتل کر دیا جائے، رب العزت کے کلام کے بارے میں شک کیا تھا. یہ سب تاریخ سیرت کیا بتاتی ہے؟ ہم تو قرآن احکام کو سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، جانتے ہیں، یہ کیا اس کو، اس میں دو پہلو، ایسا سوچنا سمجھنا کچھ کہنا، اس کی نیت کی کیا کیفیت تھی؟ وہاں تو پیغمبر تھے، اللہ تعالیٰ بتانے والے تھے، بتا دیے. آخرت میں فیصلے ہوں گے. بالآخر کافی کوششوں کے بعد، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کافی عاجزی کے بعد، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معافی دی، اسلام میں داخل ہوئے. اب اس کے بعد اس کے خاتمے کے بارے میں قطعی فیصلے کتابیں نہیں بتاتے. بہرحال اسلام نصیب ہوا اس کو، بعضوں کا کہنا ہے کہ اسلام کو نصیب نہیں ہوا وغیرہ وغیرہ، اللہ تعالیٰ خوب اور بہتر جانے. اس طرح اس امت کے ایمان والوں کو بھی اللہ کی شناخت، اللہ کی قدرت کو جان گئے ہیں. قدرت کے کتنے نمونے سال کے مختلف مرحلوں کے اندر، یہ تعلیم ہے، غور و فکر کرنا ہے قدرت کی، اس کے تجلیات پہ غور کرنا ہے. پردے ہٹتے جائیں گے، سینہ کھلتے جائیں گا، شرح صد ہو جائیں گا، وہ حقیقت بھی سمجھ میں آ جائے گی کہ بندے کے اور اللہ کے درمیان میں 70,000 حجابات ہیں، پردے پڑے ہوئے. یہ روحانی لطافت والی کیفیت پیدا کرتے چلے، جو سمجھ میں اونچے مقام پر جو پہنچتے ہیں، یہ پردہ در پردہ اٹھتے چلتا ہے، یعنی وہ رکاوٹ در رکاوٹ ختم ہونے لگتی ہے. بعض اہل اللہ کے ارشادات میں ہے ایک بزرگ کے، میں نے تو پورے 70,000 حجابات کو بھی ہٹایا اور دیکھا اس کے پیچھے کیا ہے. خیر اس کی تفصیل بتانا نہیں ہے. تو حجابت کیا چیز ہے؟ تو رب کے بالکل جو قریب ہو جاتا ہے بندہ، ایمان ایمانیات کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑنے کے ساتھ،
شیطانیت، نفسانیت، یہ روح کی کثافت کو ہٹاتے چلنا، ہٹتے چلے گی روحانیت، لطافت، قلب، سوچ، فکر، دل، دماغ صاف ہونے لگے گا، نورانی کیفیت کے ساتھ پوری چیزیں ہو جائیں گی۔ تمام حکم یہ ہے کہ کہتے چلو کہ تبارک اللہ احسن الخالقین۔ سورۃ التین کے اندر لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یہی مطلب ہے، سب سے بہترین شکل صورت ڈھانچے میں ہم نے اس کو ڈھالا۔ میں ڈھالا ڈھالا تصویر کی اس لیے کر رہا ہوں کہ اس کے اندر بڑی گہری بڑی بڑی طویل بحثیں ہیں، وہ بحثوں میں چھیڑنا نہیں چاہتا ہوں۔ سویا اتنا بتانا، یہ خلقنا بمانے صورنا، خلقنا بمانے صورنا، ڈھانچہ بنایا۔ ایک عقیدے والے ایک باریکیاں نکلتی ہیں جب خلقنا ہے تو ایک مسلمان کے اندر ایک فریق ہے جس کو معتزلہ کہتے ہیں، لہٰذا انسان جو کچھ کرتا ہے اپنی طرف سے اس عمل کو پیدا کرتا ہے۔ کیوں خلق کی یہ لفظی بحث عربی کی وہ ایک الگ ہے، اس بحث کو چھوڑے بغیر، تو ہم نے سب سے اچھی شکل صورت ہم نے انسان کو ادا کی۔ کہ فرمایا تمہارا رب کتنا بابرکت والا ہے، بڑی قدرت والا ہے، تم کو کمال درجے کا ڈھانچہ شکل صورت دی جو سارے حیوانوں میں ممتاز قرار دے دیا، ساری مخلوقات، سارے حیوان، ہر چیز کے اوپر اس کو زیر کرنے، تابع کرنے، اپنے قابو میں کرنے کی استعداد، طاقت، صلاحیت بھی دے دی، اور کرتے چل رہا ہے انسان۔ کچھ ہوتے اس کی استطاعت و بساط کے مطابق ساری چیزوں تک پہنچ بھی رہا ہے۔ بیچوں یہی انسان کی اختیاری جو کیفیت ہے اللہ کی عطا کردہ، ایک مقام پر بیٹھ کر ساری دنیا کا نقشہ دیکھ رہا ہے، ساری دنیا سے واقف ہو رہا ہے، ساری دنیا کی تہذیب کو دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے۔ یہ تو ہو گیا، اب نتیجہ کیا ہونے والا ہے؟ باقی رہنے کے لیے نہیں ہے، تو پھر پیدا کیے تھے کیوں؟ پھر ختم کر رہے ہیں کیوں؟ اس کی غرض کیا ہے؟ اس آیت سے متصل جڑا ہوا مضمون اگلی آیتوں میں چل رہا ہے، انشاءاللہ آگے بڑھے گا۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحان اللہ علیہ وسلم۔